हालेलुया। खुदावंद के कदूस नाम में आप सबों को खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आज की नई सुबह के लिए जो खुदा ने मुझे और आपको बख्शी। आइए खुदा के पाक कलाम में से हम देखेंगे इफसियों पौलुस रसूल का ख़त इफसियों के नाम चौथे बाब की 25वीं आयत से लेकर 32वीं आयत तक। बस झूठ बोलना छोड़कर हर एक शख्स अपने पड़ोसी से सच बोले, क्योंकि हम आपस में एक दूसरे के ओज़ब हैं। गुस्सा तो करो मगर गुनाह ना करो। सूरज के डूबने तक तुम्हारी खफगी ना रहे और इब्लीस को मौका ना दो। चोरी करने वाला फिर चोरी ना करे, बल्कि अच्छा पेशा इख्तियार करके हाथों से मेहनत करके, ताकि मोहताज को देने के लिए उसके पास कुछ हो। कोई गंदी बात तुम्हारे मुंह से ना निकले, बल्कि वही जो ज़रूरत के मुवाफिक तरक्की के लिए अच्छी हो, ताकि उससे सुनने वालों पर फजल हो। और खुदा के पाक रूह को रंजीदा ना करो, जिससे तुम पर मखलसी के दिन मोहर हुई। हर तरह की तलख मिजाजी और कहर और गुस्सा और शोरो गुल और बदगोई, हर किस्म की बदख्वाही समेत तुमसे दूर की जाए, और एक दूसरे पर मेहरबान और नरम दिल हो। और जिस तरह खुदा ने मसीह में तुम्हारे कसूर माफ़ किए हैं, तुम भी एक दूसरे के कसूर माफ़ करो। खुदावंद के कलाम का पढ़ा जाना, सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। यहाँ पर इखलाकी तालीम दी गई है, हमारे एटीट्यूड के बारे में, हमारे रवैये के बारे में, हमारे रहन सहन के बारे में, कि हमारा चाल चलन घरेलू ज़िंदगी के अंदर, खिदमत के अंदर, हमारी लाइफ के अंदर कैसा हमारा रहन सहन होना चाहिए। कि झूठ बोलना छोड़कर तुम क्या करो, एक दूसरे से सच बोलो। सच बोलो, क्योंकि तुम मसीह में एक दूसरे के अज़ा हो। हम सब कलीसिया होते हुए एक दूसरे के क्या हैं, अज़ा हैं। अगर एक हिस्से को दर्द होती तो दूसरा भी महसूस करता है। अगर एक हिस्सा खुशी मनाता तो दूसरा भी उसके साथ क्या करता है, खुशी मनाता है। हम सब मसीह में एक बदन के तौर पर है, और मसीह हमारा हेड है। ऐसा ही है ना, हमारा ईमान ऐसा ही है ना, कि हम मसीह में एक बदन के तौर पर हैं और मसीह हमारा हेड है, और हम एक दूसरे का क्या करें, दर्द महसूस करें। फिर है गुस्सा तो करो मगर गुनाह ना करो। गुस्सा हमारी ज़िंदगी में आ जाता है। हमारी ज़िंदगियों में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो शायद दूसरे को पसंद नहीं। ये शायद हो सकता है हमारी भी कुछ चीज़ें उन्हें पसंद ना हो, हमें उनकी कुछ चीज़ें ना पसंद हो। तो इस तरह इख्तलाफात की बिना पर हम क्या करते हैं, गुस्सा करते हैं। हमारे अंदर गुस्सा, हमारे अंदर तलखी, हमारे अंदर ऐसी बातें जन्म लेती हैं जिनकी वजह से नफ़रत और एक दूसरे से कड़वाहट जो है वो बढ़ती चली जाती है। तो कलाम ये बता रहा है कि गुस्सा आ जाता है, इख्तलाफात हो जाते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि गुस्सा नहीं आता, इख्तलाफात हो जाते हैं, लेकिन गुनाह ना करो। जो गुस्सा आना ना, तो फिर वो गुस्से च असी सारा कुछ भुल जाते हैं। ऐसा ही है ना, गुस्सा एक ऐसी चीज़ है, कैसे ऐसा असर है जो हमारी ज़िंदगी में जब आता है, और जिसे कहते हैं कि एक्सट्रीम लेवल पे आता है, बड़े अपने ऊंचे मर्तबे पर चला जाता, तो फिर ये कुछ नहीं देखता। ऐसा ही है, गुस्सा जो सानू आता ना, तो फिर असी सारा कुछ भुल जाते हैं। अपने जो होता है ना, हमारा सिस्टम, हमारा असाबी सिस्टम, हमारा दिमागी सिस्टम, हमारे पूरे जिस्म का जो सिस्टम होता है, जिसमें सम टाइम हम अपने आप को कंट्रोल में रखते हैं, लेकिन गुस्से की हालत में हम सब कुछ भूल जाते हैं, कुछ भी हमें याद नहीं रहता। गुस्सा
کرو لکھا ہے اجازت، یعنی اسی سمجھنے اجازت ملی، لیکن غصہ ہی جو ہے اگر اس کا لیول بڑھتا جائے تو یہ بہت کچھ کروا دیتا ہے، یہ ایسی ایسی باتیں کہلوا دیتا ہے، یہ ایسے ایسے کام کروا دیتا ہے، سارے کام غصے نہ ہو رہے ہیں۔ مطلب دنیا میں گناہ جو ہے اس میں غصہ جسمانی کام ہے جس کی وجہ سے دنیا میں تباہی اور بربادی ہو رہی ہے۔ ہم یاد کر سکتے ہیں پاک کلام میں سے یعقوب کا بھائی عیسو جو تھا، ہے نا، یعقوب کا بھائی جو عیسو تھا، وہ جب یعقوب برکت اس سے لے کر بھاگا تو اندر بھرا نوں تے پیار آیا؟ کیا اسے اس پر پیار آیا؟ نہیں، وہ غصے سے بھر گیا، اور یہ غصہ جو ہے اس کی زندگی کے اندر، مطلب اسے اگر موقع ملتا، اگر یعقوب اس کے ہتھے چڑھ جاتا تو اس نے یعقوب کو مار دینا تھا۔ اس لیے ماں نے کیا کیا؟ ماں نے اسے اپنے ماموں کے پاس بھیج دیا، یعنی اس کے ماموں کے پاس اسے بھیج دیا، تاکہ جب تک اس کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے پھر دوبارہ ان کی آپس میں کسی ٹائم ملاقات ہو۔ اچھا ہونا ہے بڑی سیکھنے والی چیز ہے، جس وقت وہ اپنے بھائی سے ملتا ہے اس ٹائم تک یعقوب بلیسڈ ہو چکا ہوتا ہے، اس کے پاس بیویاں ہیں، اس کے پاس بچے ہیں، اس کے پاس جانور ہیں، اس کے پاس بہت ساری برکتیں ہیں، تو وہ اپنے بھائی کے لیے بھی تحفے لے کر نکلتا ہے، لیکن وہ ابھی بھی ڈرتا ہے کہ میں یکدم ان کے سامنے نہیں جانا، میں یکدم اس کے سامنے نہیں جاؤں گا۔ وہ کیا کرتا ہے؟ وہ کچھ گول رکھ کے، یعنی کچھ آدمی، کچھ جانور، کیملز وغیرہ ہوتے تھے اس وقت، تو ان کو رکھ کے ان کے آگے کسی فاصلے پر وہ ہوتا ہے، تاکہ وہ اگر کچھ ایسا کرے، اس کے لوگ حملہ کریں تو وہ سمجھ جائے کہ اب حملہ ہو چکا ہے، اب مجھے بچنا چاہیے۔ تو اس ٹائم بھی، اتنے عرصے کے بعد بھی اسے یہ ڈر تھا کہ میرا بھائی جو ہے وہ مجھے مار سکتا ہے، اگر ایسا کرے گا تو، یعنی اس نے ایک پلاننگ کی ہوئی تھی۔ لیکن جب اس کا بھائی اسے ملا تو اس وقت وہ اپنے بھائی سے کیسے ملا؟ اس کے بھائی کو اس نے کہا کہ میں تیرا غلام ہوں، اس نے اپنے آپ کو اس کا غلام شو کیا، اس کا دل نرم تھا اپنے بھائی کے لیے۔ خدا دلوں کو نرم کرتا ہے، ٹھیک ہے، ٹائم لگتا ہے، لیکن غصہ ہماری شخصیت کو بگاڑ دیتا ہے۔ یعقوب نو لگ رہا سی ہن بھی میرا بھرا غصے سے ہی ہوئے گا، اور وہ ڈرا ہوا تھا۔ اور خدا کے پاک کلام میں لکھا ہے کہ جب خدا کو انسان کی روشیں پسند آتی ہیں تب اس کے دشمنوں کو بھی اس کے کیا کرتا ہے؟ دوست بنا دیتا ہے۔ جب ہماری عادتیں، ہمارا ایٹیٹیوڈ خدا کو پسند آتا ہے تو ہمارے مخالف بھی ہمارے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں، وہ ہماری فیور میں کھڑے ہو جاتے ہیں۔ پرانے عہد نامے میں ہمیں ذکر ملتا ہے قائن اور حابل کے بارے میں۔ ایک بھائی کا ہدیہ قبول ہو گیا اور دوسرے کا قبول نہیں ہوا، تو ان میں ہدیے کا، چھوٹے بڑے کا یا زیادہ کم کا مسئلہ نہیں تھا، اس میں بھی مسئلہ ان کے رویے کا تھا، ان کے ایٹیٹیوڈ کا تھا۔ کلام میں لکھا ہے کہ جو قائن تھا، قائن خدا کے ساتھ سنسیئر نہیں تھا، قائن کا رویہ ایک شرارت والا رویہ تھا، یا وہ خدا کے ساتھ سنسیئر نہیں تھا۔ تو سم ٹائم ہم خدا کے حضوری میں آتے ہیں لیکن ہمارا رویہ، ہمارا رہن سہن خدا کی مرضی کے مطابق نہیں ہوتا۔ حابل کا ہدیہ قبول ہوا اور قائن کا ہدیہ قبول نہ ہوا، اور پھر اس قبولیت اور ناقبولیت کی وجہ سے ہی اس نے اپنے بھائی کو غصے میں آ کے کیا کیا؟ مار دیا۔ تو ہماری ساری چیزیں جو ہیں وہ ہمارے رویے سے ہی سیٹ ہوتی ہیں۔ خدا بعض اوقات ہمارے ہدیوں کو، ذاتی کو، بعض اوقات ہماری لمبی دعاؤں کو،
یا شاید مذہبی چیزوں کو نہیں دیکھتا، خدا ہمارے رویے کو دیکھتا ہے، ہمارے جنہوں کہتے ہیں نا خالص پن، کہ اسی خدا نہ خالص چلنے یہی بڑا۔ بعض اوقات خدا کسی ایک خوبی کو دیکھ لیتا ہے، خدا کسی ایسی صفت کو دیکھ لیتا کہ یہ وفاداری سے چلنے والا، یہ جھوٹ نہیں بولتا۔ بعض اوقات آج کل دی میں گل دس رہا کہ شاید ایسا ہے، ہوگا بھی، کہ بہت سارے شاید ایسے مذہبی لوگ ہوں گے جنہوں نے بڑے بڑے چوگے پہن رکھے ہیں، جنہوں نے بڑی بڑی ڈگریاں بھی شاید حاصل کر رکھی ہیں، لیکن خدا ان سب کو رد کر رہا ہے۔ ایک سمپل سے شخص کو، ایک غریب شخص کو جس کے اچھے کپڑے نہیں، شاید خدا کی نظر میں وہ مقبول ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ خدا کی نظر میں خالص ہے، وہ وفادار ہے، وہ اپنے زندگی کے اندر خدا کے ساتھ کیا کر رہا ہے؟ وفاداری کے ساتھ چل رہا ہے۔ ان دی چند لفظاں دی دعا ہے، خدا انہوں بھی غور کرتا ہے۔ چند لفظوں کی دعا کیا سنی جاتی ہے؟ پطرس نے چند لفظوں کی دعا کی، گھنٹوں کی دعا نہیں کی، چند لفظوں کی دعا کی، مجھے بچا، اور خدا نے اسے بچایا۔ پھر اس کے بعد اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے چند لفظوں کی دعا کی اور خدا نے سنی، کیونکہ ان چند لفظوں کے پیچھے ہمارا پورا رویہ ہوتا ہے، ہمارا پورا رہن سہن ہوتا ہے، ہماری برداشت ہے، ہمارا زندگی کا تمام جو ہمارا وقت گزرتا ہے وہ کیسا گزرتا ہے۔ بعض کا اسی اگر برداشت بھی کرنے ہیں نا تو خدا اندا بھی حاصل دیندا، ایسا ہی ہے نا کہ صبر کا پھل کیا ہے؟ میٹھا ہے۔ اور لوگوں کی نظر سے انج لگتا ہے بے وقوف ہے کہ چپ کر رہندا، لیکن خدا حاصل دیتا ہے، خدا صبر کا پھل ضرور دیتا ہے۔ خدا ہماری برداشت کو، ہمارے رویے کو، ہماری ایک ایک چیز کو، اے جڑا سی سمجھنے ہیں نا کہ کچھ چیزاں دا صرف خدا نے عبادت دا ہی رزلٹ دینا ہے، نہیں، خدا نے ایک ایک چیز کا رزلٹ دینا ہے۔ جو جاب، جو ڈیوٹی آپ کر رہے ہیں اس کا رزلٹ بھی آپ کو مل رہا ہے اور ملے گا بھی۔ عدالت کے دن جب خداوند کی حضوری میں ہم حاضر ہوں گے تو ہمیں ایک ایک چیز کے لیے وہاں پر نوٹ کیا جائے گا کہ ان کی نیت وہاں پر کیسی تھی، ہے نا، بے ایمانی تو نہیں کی تھی، دو نمبری تو نہیں کی تھی، تو مطلب کھو جاتی ہے، کرتے ہیں لوگ۔ تو کلام میں لکھا ہے کہ تم اپنا رویہ ان تمام حالات کے اندر کیسا رکھو؟ نرم رکھو۔ ہر قسم کی بدخواہی، ہر طرح کی تلخ مزاجی، قہر، غصہ اور شور و گل، یہ تم سے دور کیے جائیں، یہ تم سے کیا کیے جائیں؟ دور کیے جائیں۔ تو خدا آج بات کرتا ہے ہمارے پرسنل، ہماری شخصی رویے کے بارے میں، شخصی رویے کے بارے میں، اور خدا جانتا ہے اس چیز کے بارے میں کہ ان کے مسائل ہو سکتے ہیں۔ خدا نو پتا سی، اسی لیے انہیں الاؤ کر دیتا، ٹھیک ہے غصہ کر لو، لیکن انہاں کو کرنا کہ تسی جڑا نا ان مینیج کر سکو۔ خدا نے پھر یہ بھی کہا کہ اگر تمہارے درمیان مس انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے، تم اختلافات بڑھ جاتے ہیں، مسائل بڑھ جاتے ہیں، تو تمہاری خفگی کب تک رہے؟ سورج کے ڈوبنے تک۔ یعنی اگر مسائل بڑھ جاتے ہیں تو سورج جدوں تک غروب نہیں ہوندا ادوں تک تسی ایک دوجے تو علیحدہ رہ سکتے ہو، لیکن سورج کے ڈوبنے تک تم اپنے معاملات کو سیٹل کرو۔ سورج کے ڈوبنے تک کا مطلب یہ بھی ہے، ایک تو مطلب یہ ہے نا کہ دن ٹل گیا تو پھر صلح صفائی کر لو، دن کے ختم ہونے سے پہلے، شام ہونے سے پہلے تم اپنی لڑائیاں، اپنے مسائل حل کر لو۔ اور اس کا مطلب جو ہے، اس کا مطلب ہر شخص کے لیے وہ یہ ہے کہ ہم سب اپنے زمینی سفر کو کیا کر رہے ہیں؟ پورا کر رہے ہیں، ایسا ہی ہے نا۔ ہر شخص اپنی زمینی سفر کو کیا کر رہا ہے؟ پورا کر رہا ہے، آگے بڑھ رہا ہے۔ خدا زندگی کے دن، زندگی کا ایام بڑھا رہا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ اس سے پہلے کہ زندگی کی شام ہو جائے، زندگی کا خاتمہ ہو جائے، اس سے پہلے ہی کیا کرو؟ اپنے معاملات دوسروں کے ساتھ کیا کرو؟ سیٹل کر لو۔
सुलह और सफाई की रूह को अपना लो, एक दूसरे को एक्सेप्ट करो, एक दूसरे से वही रवैया इख्तियार करो जो मसीह ने कलीसिया के लिए इख्तियार किया। कलीसिया इस लायक थी कि उसके लिए मसीह जान देता? नहीं, इस लायक नहीं थी, लेकिन फिर भी उसने अपनी जान दी। हम गुनाहगार थे, हमारी खातिर मसीह मारा गया। हम गुनाहगार थे, हम इस लायक नहीं थे, वो सज़ा हमारे लिए थी, लेकिन मसीह हमारी खातिर क्या हुआ? कुर्बान हो गया। और कलाम में लिखा है कि अगर तुम्हारे आपस में मामलात ऐसे हो जाते हैं तो तुम एक दूसरे को क्या करो? कोई बात नहीं, इग्नोर कर दो। खुदा हमें भी इग्नोर करता है, खुदा हमें भी माफ़ करता है। तो हमारी ज़िंदगी के अंदर तमाम चीज़ें जितनी भी हैं, चाहे मैं कर रहा हूँ, चाहे आप कर रहे हैं, चाहे कोई भी है, हर शख्स जो कुछ कर रहा है, ज़रूरी नहीं कि इबादत, फिर दोबारा मैं कह रहा हूँ, ज़रूरी नहीं कि इबादत का ही इन्हें ज़्यादा इबादत की थी जन्नत च घल दो, नहीं। हर एक चीज़, एक एक चीज़ जो हम कर रहे हैं उसके लिए हमें खुदा का जवाबदेह होना पड़ेगा। उसके लिए खुदा की अदालत में खड़े होकर हमें बताना पड़ेगा कि हमने ऐसा रवैया, ऐसा रहन सहन क्यों इख्तियार किए रखा। सो आइए हम सब अपनी आंखों को बंद करें। हम यहूदा इस्करियोती की तरह ना बने जिसके दिल में इब्लीस समा गया। इब्लीस समाता है उसी शख्स के अंदर है जिसके अंदर जो कमी हो। इब्लीस यहूदा इस्करियोती के अंदर समाया और यहूदा इस्करियोती ने यीशु मसीह को पकड़वा दिया। हमारा रवैया पतरस की तरह हो, जिसने 3 बार इनकार तो किया लेकिन उसने इकरार भी किया, उसने मनादी भी की, उसने खुदावंद के लिए बहुत सारी रूहों को भी जीता। हमारी शख्सी ज़िंदगी के अंदर जो कमियां हैं, जो कमज़ोरियां हैं, हम अपनी ताकत से बेशक दूर नहीं कर सकते। ये खुदा का रूह ही है, और जब खुदा का रूह हम में बसा हुआ है तो हम इस रूह को रंजीदा ना करें। अपने कामों से, अपनी बातों से, अपने रवैयों से उसे रंजीदा ना करें, रूह की आग को ना बुझाएं। सो आइए हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे और सभी दुआ करेंगे, अपनी अपनी ज़िंदगियों पर गौर करेंगे। हालेलुया, थैंक यू जीसस। खुदा बाप यीशु के नाम में हम तेरी हजूरी में आते हैं। जितनी जाने तेरी हजूरी में है, पाक खुदा तो एक एक को बड़ी बरकत दे। हम सब अपने रवैयों को, अपने रहन सहन को तेरी मर्ज़ी के मुताबिक ढाल सकें। हमारा बोलना, हमारा चलना, हमारा गुफ्तगू करना तेरे जलाल के लिए हो खुदावंद। तू इसलिए आया ताकि हम ज़िंदगी पाएँ और कसरत की ज़िंदगी पाएँ। पाक खुदा तो हाज़िर जमायत को, एक एक ज़िंदगी को बड़ी बरकत दे। तेरा पाक रूल को